आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक़वाम आलम में जहाँ जहाँ मुसलमान बस रहे हैं, जहाँ जहाँ पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले अफराद आबाद हैं, सभी को सिब्त रसूल नवासे रसूल इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की विलादत बासादत की मुनासबत से जहाँ हमने मुबारकबाद पर मबनी एक पैगाम आपके सामने पेश किया, उसी पैगाम की कंटिन्यूटी, उसी पैगाम का तसलसल ये दूसरा पैगाम जो कि आपके सामने पेश किया जा रहा है, क्योंकि हयात मुबारका इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम, सीरत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम इतना डिटेल्ड टॉपिक है, इतना मुफस्सिल मौजू है कि इस पर जितनी भी बात की जाए तो ये मुझ समय हर उम्र के फ़र्द के लिए, मुसलमान के लिए समझना और उस पर अमल करना इसलिए ज़रूरी है कि इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की पर्सनैलिटी में वो एस्पेक्ट्स हैं कि अगर इंसान उनको थोड़ा-सा एनालाइज़ करके अगर उनको फ़ॉलो करने की कोशिश करे, तो हम देखेंगे कि इंसान की शख्सियत में बहुत डिसेंसी और बहुत एक तहज़ीब का एलिमेंट इंसान की शख्सियत में झलकेगा। यही वजह है कि पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने नवासों को अपनी गोद में बिठाए हुए उनको प्यार कर रहे होते थे और दोनों के चेहरे का बोसा ले रहे होते थे, तो लोग उनसे सवाल करते थे कि ए अल्लाह के रसूल, क्या आपको इन बच्चों से इतनी मोहब्बत है? तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, मा लिया ला उहिब्बु रैहानती मिनद दुनिया, यानी ये कैसे हो सकता है कि मैं इनसे मोहब्बत ना करूं जो मेरी दुनिया की जिंदगी की खुशबू है। तो आप सोचिए कि रसूल के नवासे कि जो रसूल खुदा की दुनियावी जिंदगी की खुशबू है, अगर उनकी हयात, उनकी सीरत के गोशों को अगर हम अपनी ज़ात में, अपनी प्रैक्टिकैलिटी की शक्ल में, अपनी ज़िंदगी में लेकर आएँ, तो सोचिए हमारी ज़िंदगी में कैसी महक होगी, कैसी खुशबू होगी सीरत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की। और इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की सीरत का जो सबसे ग्रां कद्र और सबसे नुमायाँ पहलू, वो इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की सहावत। यानी आप ये देखिए कि मस्जिद में इमाम हसन, हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र और इमाम हुसैन दोनों मौजूद हैं। और एक शख्स मस्जिद के दरवाज़े पर आता है और क्योंकि बहुत परेशानियों का शिकार है, कर्ज़ों में जकड़ा हुआ है और सख्त तंगदस्ती का शिकार है, फ़ुक़्र का शिकार है, तो वो आकर अपनी परेशानी बयान करता है। तो किसी शख्स ने उसकी मदद की, लेकिन वो मदद बहुत नाकाफ़ी थी। चंद सिक्के उसके हाथ पर रखे। वो कहने लगा कि मेरी मुसीबत तो इससे कहीं ज़्यादा है। तो कहा गया कि इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के पास जाओ। जब वो इमाम हसन के पास पहुँचा, तो इमाम हसन ने उससे सवाल किया, बल्कि सवाल करने से पहले उसको एक ताकीद की कि याद रखो कि 3 वजूहात में से कोई अगर तुम्हारे पास नहीं है वजह, तो फिर तुम कभी किसी के सामने सवाल ना करो, दस्ते सवाल ना दराज़ करो। पहली ये कि कोई जानलेवा तुम पे कर्ज़ है, दूसरी ये कि तुम्हारी जान का खतरा हो और तीसरा ये कि कोई ऐसी बहुत सख्त परेशानी आन खड़ी हो कि जिससे निकलने की कोई राह ना निकलती हो। इसके अलावा किसी भी इंसान के लिए मुनासिब नहीं है कि दूसरे से दस्ते सवाल करे। तो उसने कहा कि फ़र्ज़ंद रसूल, नवासे रसूल, इन्हीं 3 मामलों में से एक मामला मेरे साथ है। तो इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अच्छा, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। उस वक़्त इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम ने उसको 50 अशरफियाँ अता की और उसके बाद हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र ने 48 और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उसको 49 अशरफियाँ अता की। वो शख्स हैरान रह गया कि मेरी ज़रूरत तो इससे काफ़ी कम थी, मगर इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम का जूदो करम और फिर उसके साथ इमाम हुसैन और फिर हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र ने मिलकर उसको इस तरह से भरपूर तरीके से उसको उसकी ज़रूरत को भी पूरा किया और वो यही कहता हुआ गया कि यही वो दर है कि जो अगर कभी कोई इनके दर पर आ जाए, तो इस कदर उसको वसी अंदाज़ में अता करते हैं कि इंसान अपनी पूरी ज़िंदगी में उनकी इस जूद सख़ा को याद रखे। इसी तरीके से एक और शख्स इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के पास अपनी मुश्किल और परेशानी में पहुँचा और उसने कहा कि मुझे एक ऐसे दुश्मन ने घेर लिया है कि जो मुझे ना रात को चैन लेने देता है और ना दिन को चैन लेने देता है। और ये एक ऐसा दुश्मन है कि जो ना किसी बड़े की परवाह करता है और ना किसी छोटे की परवाह करता है। तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम्हारा दुश्मन कौन है?
تو اس نے کہا کہ فقر اور تندرستی، اس وقت امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام نے اپنے خدمت گزار کو کہا کہ اس وقت جو کچھ بھی مال و اسباب موجود ہیں وہ لے آؤ، اور جو کچھ امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کے پاس موجود تھا وہ تمام درہم امام حسن نے اس شخص کو عطا کیے، اور یہ کہہ کر عطا کیے کہ سنو، جب بھی کبھی تمہارا یہ دشمن یعنی فقر اور تندرستی تمہیں دوبارہ پریشان کرے تو میرے پاس آنا، تم کہیں نہ جانا، میرے پاس آنا، میں تمہیں اس دشمن سے نجات دلاؤں گا۔ یہ ہے کرم امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کا۔ آج ہمارے پاس کوئی شخص اپنی کوئی وقتی ضرورت کے تحت ہمارے پاس آئے تو ہم اولاً تو اس کو دینے میں ہم اوائڈ کرتے ہیں، اور اگر ہم دے بھی دیں تو پھر احسان جتلا کے کرتے ہیں، اور اس میں بھی ہم بہت حیل و حجت، اس سے ہم سینکڑوں سوالات کرتے ہیں۔ تو یہ طریقہ آپ سوچئے کہ کیا ہے سیرت امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام، کس طرح وہ اپنے در پر آنے والے کو عطا کر رہے ہیں۔ امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کی جہاں سخاوت ہے، جہاں ان کی شخصیت میں زہد ہے کہ جب عبادت کے لیے اپنے رب کی بارگاہ میں جا رہے ہیں تو رنگ زرد ہے، چہرہ کپ کپا رہا ہے، لوگ سوال کر رہے ہیں کہ فرزند رسول آپ کا یہ عالم کیوں ہے؟ تو فرماتے تھے کہ یہ انسان کے اعضاء و جوارح پر یہ اللہ کا حق ہے کہ جب کوئی انسان عبادت کے لیے اپنے رب کی بارگاہ میں جائے تو اس کے اعضاء و جوارح پر کپ کپی اور لرزہ طاری ہو جائے کہ وہ اپنے رب کی بارگاہ میں جا رہا ہے۔ آج امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کی پرسنالٹی سے ہمیں جب ہم اپنی عبادت میں جائیں، اپنے رب کے حضور عبادت میں جائیں، تو ایک لمحے کے لیے امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کی عبادت کا یہ پوسچر ذہن میں لائیں، ان کی اس باڈی لینگویج کو ذہن میں لائیں، اور کچھ تو ہم اپنے اندر عبادت کے موقع پر خوشبو اور کنسنٹریشن پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ اور یہی نہیں کہ زہد، بلکہ میدان عمل میں امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام ایک شجاع شخصیت کیوں نہ ہو، کیونکہ ان کے والد بزرگوار مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام، جن کے متعلق کہا جاتا تھا کانا اشجع الناس، یعنی اپنے زمانے کے لوگوں میں وہ سب سے بہادر تھے، تو زمانے میں سب سے بہادر مولا کائنات کا بیٹا امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام بھی انہی کے انداز میں شجاعت سے بھرپور۔ ایک جنگ میں امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام جب اپنے بابا کے کہنے پر میدان میں جاتے ہیں تو اس انداز میں پلٹتے ہیں کہ دشمن کو فنار کر کے آتے ہیں، اور جو ہاتھ میں نیزہ ہوتا ہے اس نیزے پر اس کا خون لگا ہوا ہوتا ہے۔ یہ ہے امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کی شخصیت میں شجاعت کا عنصر۔ مگر اس کے ساتھ امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام نے جس طرح سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صلح حدیبیہ کی، کسی طریقے سے امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام نے تاریخی صلح نامہ کیا، کیونکہ قرآن مجید میں جو ارشاد رب العزت ہے کہ صلح بہتر ہے، تو امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام نے یہ کر کے دکھایا۔ اور پھر جس طرح سے ان کے نانا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس بڑھیا پر کہ جو روزانہ ان پر کوڑا پھینکتی تھی اسی کی عیادت کے لیے گئے، جبکہ اس بڑھیا نے کہا کہ میں سمجھتی ہوں کہ شاید آپ مجھ سے بدلہ لینے کے لیے آئے ہیں، لیکن رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تیری عیادت کرنے کے لیے آیا ہوں۔ اسی طریقے سے امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام سے اگر کوئی ناگوار لہجے میں بات کرتا تھا تو امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام اس پر اپنا کرم فرماتے تھے، اس کے ساتھ فیاضی فرماتے تھے، اس کے ساتھ مہمان نوازی فرماتے تھے۔ تو یہ امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کی شخصیت میں جو ٹالرنس کا اسپیکٹ ہے، یہ آج ہمیں اپنے اندر ڈیولپ کرنے کے لیے ضرورت ہے کہ ہم کچھ تو فالو کرنے کی کوشش کریں۔ رمضان کا مہینہ ہے اور یہ امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کی ولادت کے مبارک لمحات ہیں، تو اس موقع پر ہم کم از کم اپنے آپ سے یہ تو عہد و پیمان کریں، روح امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام سے کم از کم اتنی تو کمٹمنٹ کریں کہ ہم امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کی سیرت پہ چلتے ہوئے کم از کم اس رمضان میں تو ہم یہ کوشش کریں گے کہ اپنی شخصیت کے اندر ایک پیشنس، ایک ٹالرنس، ایک تحمل، ایک بردباری پیدا کریں، لوگوں کے ساتھ خندہ پیشانی کے ساتھ پیش آئیں، لوگوں سے درگزر سے کام لیں، رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کے ساتھ کام لیں، اور اپنے دوست احباب، اپنے پرائے سب کے ساتھ ہم ان کی کوتاہیوں کو نظر انداز کرتے ہوئے بردباری سے آگے بڑھیں۔ اور اگر ہم یہ کچھ کرنے میں کامیاب ہو گئے تو یقیناً روح امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام بھی ہم سے شاد ہوگی، اللہ اور اس کے رسول اور اہل بیت اطہار اور امام زمان علیہ السلام جو کہ وارث ہیں امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کے، وہ بھی یقیناً ہم سے شاد ہوں گے، مسرور ہوں گے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور کریں۔